السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ارشادات اور حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات کا آج یہ ملفوظ نمبر 128 جو کہ حضرت کی ملفوظات کی کتاب میں چھپا ہوا ہے. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد. فرمایا اعتقادات کے بارے میں بھی اصول یہ ہے کہ اپنی طرف سے تو اعتقاد کو پکا اور مضبوط رکھنے کی پوری کوشش کریں اور اس کے خلاف برے خیالات کو بھی نہ آنے دیں، لیکن پھر بھی ڈرتا رہیں کہ جیسے اس کا حق ہے ویسا یقین مجھے حاصل ہے یا نہیں. فرمایا صحیح بخاری میں ابن ابی ملیقہ کا جو یہ ارشاد نقل کیا گیا ہے، لقیت ثلاثین من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلہم یخشا علی نفسہ النفاق. ابن ابی ملیقہ تابعی فرماتے ہیں کہ میں نے 30 صحابیوں سے ملاقات کی، میں نے ان میں سے ہر ایک کو اپنے نفس کے بارے میں نفاق سے ڈرتا ہوا پایا. تو اس کی حقیقت یہی ہے. فرمایا اعتقاد اور یقین کی ضرورت اسی لیے بھی ہے کہ اللہ اور رسول نے جو کچھ فرمایا ہے دل کی طرف سے ہیبت یعنی کہ ڈر، عزت اور توقیر کے ساتھ اس کا استقبال ہو. اس صورت میں عمل بھی ہوگا اور عمل میں جان بھی ہوگی. یہ ملفوظ حضرت کا ملفوظات کی کتاب میں چھپا ہوا ہے، اور الحمدللہ ہمارے چینل پر بھی اس کی پوری پلے لسٹ ہے، جس پلے لسٹ کا نام ہی حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات ہیں. اس میں ملفوظ 1 سے لے کر 128 ملفوظ ابھی موجود ہیں، اور آئندہ جتنے بھی ملفوظ آئیں گے سارے کے سارے ملفوظ آپ کو اس پلے لسٹ کے اندر مل جائیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.